الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا مولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سيدنا الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أدائهم أجمعين يومنا هذا ليوم يقين ما وبعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وانفسهم ما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فاصدق وكن من الصالحين اللهم صل على محمد وآل محمد عزيزان محترم قبل اس کے کہ آئے کریمہ کے ترجمہ بول کے آئے کریمہ کے ترجمہ سے بتا دیں گے اس کے سے ہوگا اور آئے کریمہ کے دوسرا اللہ یہ بتانا چاہتا ہے اس آیت کریمہ میں کہ جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے حسب استطاعت حسب قدرت حسب طاقت تمہارا فرض ہے کہ بولو تم نے محنت کیا ہے لیکن دینا تو میرا کام جسے اللہ دے دے اسے کوئی روک نہیں اور جسے اللہ روک لے اسے کوئی دے جسے اللہ عزت دے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا اور جسے اللہ ذلیل کر دے اسے کوئی عزت نہیں دے سکتا تو اللہ یہ فرمایا جاتا ہے کہ مجھے معلوم ہے کہ محنت تم نے کیا لیکن دیا کس نے میں نے ہے تو جو کچھ بھی ہم نے دیا ہے اس میں سے حسب قدرت حسب امکان جو ہے اس رائے خدا میں جو ہے قرار تو نمبر تین اللہ فرمایا کہ یہ خرچ کب کریں انفاق فی سبیل اللہ کب کرنا چاہیے اللہ فرما رہا ہے من قبل یاتی احدکم الموت موت آنے سے پہلے موت آنے سے پہلے جو رائے خدا میں دیا گیا ہے تو وہ صدقہ وہ خیرات کی ایک الگ قیمت ہوتی ہے اور جب مجبوری میں دیا جاتا ہے تو اس کی قیمت کو اس لیے پیغمبر اسلام نے اللہ صلی اللہ اسلام کی حدیث ہے کہ یہ درہم انسان اپنی زندگی میں اپنے ہاتھوں سے کسی کو دے دے تو بہتر ہے مرنے کے بعد ہزار یعنی مرنے کے بعد ہزار درہم برائے خدا میں دیا جائے تو وہ فضیلت آپ سے
یا وہ ثواب نہیں ملے گا جو انسان اپنی زندگی میں رائے خدا میں ایک دانے خرما جو انسان اپنی زندگی میں کسی فقیر کسی نیڈی ضرورت مند محتاج کو دے دے تو بہتر ہے وہ 350 گرام سونے سے جو مرنے کے بعد تب سے نارہائے داری یہ خرما زندگی میں دے دے کتنے 350 گرام فلڈ کیا ہے کتنے مہنگا کر 10 گرام کم سے کم 35,000 36,000 تو انسان جو اللہ فرما رہا ہے کہ جو کچھ بھی ہم نے تمہیں دیا ہے اسے چاہیے کہ رائے خدا میں کچھ خرچ کر بتائے جب تک انسان خرچ نہیں کرتا اس وقت سب آتا بھی نہیں انسان کو اس بات پر تو یقین ہے کہ بال کو جتنا زور سے دیوار پر مارے گی اتنا ہی ریٹرن زور سے واپس جائے گا اس پر یقین ہے لیکن اس اللہ اور اللہ کے رسول کے اقوال پر یقین نہیں ہے کہ اگر کوئی آئے خدا میں اپنی زندگی میں ایک درہم دے دے خلوص کے دل سے تو وہ عیسائی ریٹرن اس کے پاس واپس کیا ہے ضعیف العقیدہ یعنی ہم صرف زبانی اہل بیت کے چاہنے والے ہیں نا عملی طور پر چاہنے والے فرق ادارے سوال کیا ہے مجلس ان شاء اللہ فضائل کی بات ہے تو دوسری بات اللہ اس میں کیا شان فرما رہا کہ جو کچھ بھی ہم نے دیا اس میں سے کچھ رائے خدا نے دے دیا کب دیا کرو اپنی موت سے کیوں بھائی اس لیے کہ جب موت کا وقت آ جاتا ہے یہ موت کا شکاری بھی عجیب و غریب ہے جس گھر میں چاہتا ہے بے محابا داخل ہو جاتا مسئلے فوجوں سے روک نہیں بوجھ مسیدہ اس کی عزت سے بچا نہیں ڈاکٹروں کے انجیکشن اور نسخے طبیبوں کے جو ہے دوائیں اور نسخے سیانوں کے تعویذ اور گنڈے جو ہے وہ فقیروں کی فریاد اور گلہ اور شکوا عزیز و اقارب روتے رہیں کنبے والے فریاد کرتے رہیں مرنے والا سر اور پیر پٹکتا رہے تو ہمارا ملک الموت نہ کسی کی سنتا ہے نہ کسی کی سفارش کو قبول کرتا کبھی قبول نہیں وہ اپنے مالک کے حکم کا اتنا پابند ہے کہ جو اللہ کی طرف سے حکم ہو جاتا ہے نہ ایک لہجے کے لیے آگے نہ ایک لہجے کے لیے کیوں اس لیے کہ اس وقت میں اس آدمی اور اس عورت کو مرنا ہی اس کے حق میں بہتر تھا جو وقت موت کا لکھا ہے اس وقت میں اس کا مرنا اس کے حق میں بہتر تھا اور یہی مصلحت ہے پروردگار جب تک انسان اپنے آپ کو تسلیم قبول نہ کر لے اس وقت تک اللہ کا حقیقی معنی پیروکار موت آتی ہے تو آنے دیجیے موت اس کے حق میں بہتر تھا لہذا موت اب زبردستی آپ لوگوں سے کوئی فائدہ تو اللہ فرمانا سمجھا کہ جو کچھ بھی دینا اپنی زندگی میں دیجیے سمجھا موت آنے سے پہلے ایسی نوبت نہ آئے کہ موت آ جائے اور پھر آپ فریاد کریں پروردگار عالم ہمیں اتنا کیوں نہیں مہلت دیا میں تھوڑا خیر و خیرات اور صدقات کر دیتا اور میں صالحین میں میرا شمار ہو جاتا تو اللہ کیا ہوا دنیا خر اللہ نفس نے لا جا یاد رکھو کہ جب موت کا وقت آ جاتا ہے نہ اس میں تقدیم ہے نہ اس میں تاخیر اللہ و خبیر لما تعلمون اور جو کچھ بھی تم اس دنیا میں کرتے ہو اللہ سے او واقعی بے نظر و بے رحم اللہ فرمائے صاحب ایمان تمہارے مال اور تمہارے اولاد جو ہے یا جو خدا سے غافل نہ کر دے جو ایسا کرے گا وہی خسارہ میں اٹھائے گا یعنی اور مال کی تدبیر اور آپ کی پرورش انسان کو ذکر الہی سے منحرف نہ کر دیتا ہے اور آج کل لوگ اسی میں ہیں بچے کے اگر بٹے کی تاریخ آ جائے گا تو ماشاء اللہ ٹیرس کے اوپر جو ہے 5,000 سے لے کر کے 75,000 کی فرق ہو سکتا ہے لیکن کہیں پر کسی امام کی ولادت یا شہادت کے وقت آ جائے گا
تو پیسہ خرچ کرنا تو درکنار مجلس میں آنا بھی پسند نہیں کریں گے. نعرہ صلوات اللہ. جس قوم کا یہ رویہ ہو, جس قوم کا یہ عمل ہو سمجھا, وہ قوم کیا ترقی کرے. لیکن وجہ سمجھا اہل بیت کی دوری کی وجہ سے ہم ہر مصیبتوں میں جو ہے آفات میں مبتلا ہیں, پھر دوری اختیار نہ. اہل بیت کے سامنے جب تک آپ اپنے آپ کو جھکائیں گے نہیں, تب تک بلندیاں نہیں. انہی کی وجہ سے جو ہے گرد سے لہر ہونا, انہی کی وجہ سے دنیا جو ہے وہ قائم. ہمیں ان کی اجازت کے بغیر ملک الموت کو طاقت نہیں ہے کسی کی روح تب تک, کسی کی طاقت ملک الموت ہمت نہیں کی ضرورت. موت دیتے ہیں تو یہی, زندگیاں بھی دیتے ہیں تو زندگیوں کو سنوارتے ہیں تو یہی, اور زندگیاں خراب ہوتی تو آپ کے کہ ہم کو کتنا ملنا تو موت جو ہے آپ کے لیے کیا ہے, نعمت. زندگی کیا ہے آپ کے لیے, مولا کائنات علی ابن ابی ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ دنیا اتنا خوبصورت گھر ہے, اس خوبصورت گھر میں رہ کر کے آخرت کا انتظام کر سکتے ہیں. عقل مند انسان وہ ہے جو اپنی فانی شے کو بیچ کر کے دائمی اور ابدی شے کو خریدے. نعرہ حیدری. یہ کیا ہے عقل مند. ہمارا ذہن کیا ہے, دائمی چیز کو بیچ کر کے اور فانی چیز کو خریدنے ہیں. نماز کا وقت آ گیا, دائمی چیز چھوڑ دیا, ادھر نکل گئے. مجلس میں آئے بیٹھے تو بھائی چالو ہوئے, ہمارے ماشاء اللہ کتنے بڑے فٹنس مین ہے بھیا, کم سے کم سائلنٹ کر دیے اس کو, پلٹ کر دیے سائلنٹ پر کہہ رہا تھا سامنے رکھے رہیں گے, دیکھ کس کا نمبر اس میں آیا. جب انسان کا یہ عالم ہے سمجھا, آپ کو معلوم ہے آپ نمازیں پڑھیں گے تو چاہے ہزار کی ایک صفحے ہو, آل محمد کا وہاں قلم نہیں آتا. لیکن اگر مسجد سے عزا میں پانچ آدمی بھی آ گئے تو آل محمد مجلسوں کی قیمت آپ سمجھیے, اور اہل بیت کی محبت کو سمجھیے کہ اہل بیت کی محبت کیا شرط ہے. خدا نے قسم محبت اہل بیت سے مردہ دل بھی کے وہ زندہ ہے, مردہ دل بھی زندہ. یہ ہارٹ, یہ کھاٹ, یہ 360 ٹھیک ہے. محب اہل بیت کو ہارٹ یا کھاٹ نہیں ہوتا. ذکر الہی سے لا تطمئنہ بالذکر, آگاہ ہو جاؤ کہ تمہارا دل جو ہے دنیا کے کسی شے سے زندہ ہونے والا نہیں. لیکن ذکر الہی سے کیا ہے, امام نے کیا فرمایا کہ ہر ذکر جو ہے اس سے بڑھ کر ایک ذکر ہے. اس نے فرمایا ہر ذکر سے بڑھ کر ایک ذکر ہے, لیکن ہم محمد والے محمد کے ذکر سے بڑھ کر کسی کا ذکر نہیں. آپ اتنا کہیں اللہ کا اللہ اکبر, بھائی اللہ اکبر کس نے سکھایا آپ کو, نماز کس نے سکھایا, روزہ کس نے سکھایا, بھائی جو کچھ تھا کیا. اما خدا بند عالم ماضا اللہ کہہ رہے ہیں اللہ کو اپنا تعارف کرانا پڑا, محمد کے وجود کا سہارا لے کر. عبادت اس وقت پسند ہے, اس بار اس بار اچھا لگتا ہے جب آپ اپنے آپ کو آل محمد کے سامنے تسلیم سر جھکائیے. کیوں جھکائیے بھائی, کیوں جھکائیے؟ اس لیے کہ وہ کوئی ایسا پہلو اللہ کا نہیں تھا نا, کہ جس پہلو یا جس عنوان یا جس عبادت کو اللہ کے رسول یا ان کے اہل بیت نے قائم نہ کیا ہو. یعنی کچھ ایسی عبادت کی کہ جس کے وجہ سے اللہ نے کہا سمجھے آپ کہ اب ہمیں یاد نہ کرو.
ان کے یاد کا نام میرا، ان کے ذکر کا نام میرا، انہیں پہچانو. ہم نے انہیں نمونہ عمل بنایا. کیا بنایا ہے؟ نمونہ عمل. اللہ نے کسی کے ماں باپ کے کریکٹر و کردار کو نمونہ عمل نہیں بنایا. اللہ نے آل محمد یا پیغمبر کے کریکٹر و کردار کو نمونہ، جو مرغیوں کے ٹھیک ماں کی فضیلت تھی، باپ کے فضلے تھے، ان کی ماں کی قدموں کی نیچے جو سب سر آنکھوں پر، لیکن جہاں پر جو ہے مرتبہ جناب فاطمہ زہرا تو ان کا مرتبہ ماشاء اللہ کچھ. تو اللہ فرما رہا ہے کہ جو کچھ بھی ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے کچھ رائے فرما پہ بھی سرج. تو رائے خدا میں خرچ کرنا بھی کیا ہے؟ بہت بڑا. ائمہ معصومین میں جتنے بھی ائمہ معصومین ہمارے گزرے ہیں جو پڑھتے گئے میں نہیں، ہر امام جو وہ سخی تھا کنجوس مادالا، یہ کنجوس کی صفت ہم اہل بیت رسول میں پاتا ہے چاہنے والوں میں. سخی جو ہے سخی انسان جو ہے دنیا کا سردار ہوتا ہے، اور متقی انسان آخرت کا سردار ہوتا ہے. امام حسین ایسے سخی تھے جن کے کوئی مد نظیر نہیں، اور اتنا متقی پرہیزگار سے کوئی مثال نہیں. تاریخ بتاتے مسن مرحلہ لکھتا ہے کہ ایک مرتبہ پیغمبر کے صحابی اسامہ بن زید بیمار ہوئے. بیمار ہوئے تو فرزند رسول امام حسین ان کی عادت کے لیے تشریف لے، دیکھا کہ وہ بیچارے رنج و غم مبتلا ہیں. کہا یہ نانا کے صحابی رنج و غم مبتلا ہونے کا سبب؟ کہا فرزند رسول میں 60,000 یعنی 60,000 درہم کا مقروض، ڈر اس بات کی کہ موت آ جائے میں سے ادا نہ کروں. امام نے فرمایا گھبرائیے مت نانا صحابی، وہ ادا ہو جائے. چنانچہ آپ نے ان کی زندگی میں دل کے پیروکار ہیں کوئی کہ بیچارا کسی کی عادت کرے پریشانی حال سے پہلے کیوں پریشان ہے؟ وہ تو عادت کرنے بھی ہے فارغ. ہاں عادت کرنے کے لیے مستحل بھی جب جاؤ تو کچھ کسی مدار فروٹ لے کے جاؤ. یہاں تو بیچارا جو ہے پارلر جی والا 5 منٹ بسکٹ لے کر جاتا ہے، ایسے ہی خالی ہاتھ جاتا ہے. خالی ہاتھ بچا کیا ہوتا ہے وہ واپس؟ دیکھیے کتنی ہماری اخلاق ہے. ہر جمعے کو مستحب ہے کہ نماز جمعہ کے بعد کچھ نہ کچھ اپنے اہل و اقارب کے لے کے جاؤ، کچھ نہیں صحیح تو کیڑے ہی لے کے جاؤ. اہل سنت تو اس وامل ہیں، نکلے کے بجائے نماز کے بعد کیسے کلو سیب ہے کیسے کلو کھڑا ہے، اور شیعہ بھیجا تو گھر سے پہلے وہ ایسے جھاڑ کے آتے ہیں کہ کوئی راستے میں فقیر مل جائے ماں اللہ سے کہیں سوال نہ کر لے، خالی ہاتھ آئیں. دیکھو بہت تجربہ ہے نا، یہاں جمعہ کے ماشاء اللہ نماز 300 پبلک آتے ہیں، 300 پبلک میں 300 روپیہ بھی ڈبے میں نہیں جمع ہوتا ہے. اس کے مطلب کیا کہ جیب میں کچھ ان کے پاس. تو ہمیشہ دیکھیے دینا سیکھیے. قرآن مجید نے جو ہے دینے والے کی تعریف کی ہے، لینے والے کی تعریف. قرآن مجید نے جو ہے کھلانے والے کی تعریف کی ہے، کھانے والے کی تعریف نہیں. یہ ہماری بدقسمت ہے سمجھا کہ ہم کھانے پر ٹوٹتے ہیں، ہم لینے پر ٹوٹتے ہیں، اور دینے پر اور کھلانے پر. یہ کس کی سیرت ہے؟ سیرت اہل اتنا جو ہے وہ دیا کھلایا. یہ دنیا پورا سورہ دھرم کے شان ماشاء اللہ نازل ہوئی ہے یا نہیں؟ تو امام نے فوراً 60,000 درہم ان کی زندگی میں دے دی. دیہات سے ایک دیہاتی آیا شہر مدینہ میں، کہا یہاں سب سے بڑا سخی کون ہے؟ لوگوں نے اشارہ کیا کہ یہ امام حسین. فوراً جو ہے حاضر خدمت ہوا، اور جیسے ہی اس نے دست سوال دراز کیا، مولا میرے ساتھ کچھ سلوک کیجیے، 4,000 اشرفیوں کا تھایا آخر دے دیا لے جاؤ. کس کی ہمت ہے بھائی؟ وہ تو پہلے سوچے گا ہمارے پاس کچھ ہے یا مثال سوال تو دے دے. ہمارے میں یہ سب کیا ہے؟ کمی ہے. کیا سخاوت ہے؟ سخاوت بے دینی صفت ہے. سخی انسان اللہ سے قریب ہوتا ہے، رسول سے قریب ہوتا ہے، جنت سے قریب ہوتا ہے، اور جہنم سے. لیکن بخیل انسان انسان سے دور آتا ہے، جنت سے دور آتا ہے، اللہ سے دور، رسول سے دور، اور جہنم سے قریب ہوتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. علامہ جو سمجھا
راضی اپنے تفسیر راضی میں فرما رہے ہیں وہ علم الآدم کلہ, اس کے لیے پڑھا رہے کہ ایک عربی جو ہے خدمت امام حسین میں حاضر ہوا اور ہونے کے بعد کہا کہ فرزند رسول آپ کے جد پیغمبر اسلام نے فرمایا ہے کہ جب کسی سے کچھ مانگنا ہو تو چار قسم کے لوگوں سے مانگو. پہچان لیا جو مانگنے والے ہو گئے, پہچان لے کے علامت عثمان کے ریلیجن ہے, چار قسم کے لوگوں سے مانگو, شریف عرب سے, کریم حاکم سے, حامل قرآن سے, اور حسین و جمیل انسان سے. اب اس میں کوئی حسین و جمیل ہے کا چہرہ دیکھ رہا مسکراؤ میرا سلوات ہے خوبصورت آدمی تو وہی ہے کہ جس کا فگر مسئلہ کیا ہو اچھا ہو, وہی فگر ہی پہلے انسان کا ادھر بکرا ڈیڑھ ہو جاتا سمجھے تو کیا کرنا پڑتا ہے. تو چار سے آپ کے جان نے فرمایا کہ جب کسی سے کچھ مانگنا ہو تو چار قسم کے لوگوں سے مانگو, شریف عرب ایک, کریم حاکم دو سمجھا, اور حامل قرآن تین, اور حسین و جمیل انسان چار. فرزند رسول یہ چاروں صفت میں آپ میں دیکھ رہا ہوں اور پا رہا ہوں, یعنی چاروں صفتوں کا مجموعہ کا نام کیا ہے؟ حسین ابن اللہ. چاروں صفتیں جو ہیں آپ میں میں دیکھ رہا ہوں پا رہا ہوں. آپ شریف عرب بھی ہیں کیونکہ آپ کے نانا عربی ہیں, اور آپ حاکم قرآن, آپ حاکم کریم حاکم بھی ہیں کیونکہ آپ کی سیرت ہی جو ہے وہ کرم ہے, آپ حامل قرآن بھی ہیں کیونکہ قرآن آپ کے گھر میں نازل ہوا, اور حسین و جمیل بھی ہیں کیونکہ پیغمبر نے فرمایا کہ جو انسان مجھے دیکھنا چاہے میرے دونوں فرد حسن ہو جائیں کو دیکھنا, لہٰذا آپ میرے ساتھ کچھ سلوک کیجئے, کچھ ہمیں عطیہ اور عمل فرمائیے. امام مسکرائے گا, پیغمبر نے بھی فرمایا تھا کہ المعروف بقدر المعرفہ, عطیہ جو ہے وہ معرفت کے حساب سے ہونا چاہیے, ایسا نہیں کہ نکالا ان کو دے دیا ان کو دے دیا, بھائی یہ بھائی بھی نہیں متقی ہے پرہیزگار ہے زاہد ہے یا نہیں اس کو دے جائے, کوئی متقی پر تو کوئی دیتا نہیں ہے, ہم بس خود ہی رکھتا ہے, ہم کیوں کہیں گے نارا سلمان دیتا ہوں. پیغمبر نے فرمایا کہ عطیہ حسب معرفت دی جاتی ہے, لہذا میں تم سے چند سوال کر رہا ہوں اس کو جواب بتاؤ, سب سے بہترین عمل کیا ہے؟ اس نے کہا سب سے بہترین عمل اللہ کے اوپر ایمان کرنا. کہا یہ بتاؤ کہ ہلاکت سے نجات کا ذریعہ کیا ہے؟ تو اللہ پر توکل کرنا, بھروسہ اللہ پر بھروسہ کرنے سے انسان ہلاکت سے. کہا مرد کی زینت کیا ہے؟ تو اس نے کہا علم المرحل, مرد کی زینت علم کے ساتھ ساتھ حلم بھی ہو بردباری بھی ہو. امام مسکرا فوراً جو سردیوں کا پھیلا تھا اسے پھر جلے جب نارے سروا انسان کبھی کبھی کچھ کسی کو دیا کرے تو دینا تو کچھ بھی نہیں دے گا تم کو کیا تھا بھائی, کم سے کم جو شریر پر بھی پڑھو. کیا وہ لفظ ہم بولنا دے گا, دیتے وقت انسان کا ذہن کہاں جاتا ہے؟ ابھی دے رہے کہیں چلو بھائی دس منٹ دور شریف پڑھو تو کتنا ثواب ملے گا, ایک پارا قرآن پڑھنے والے محمد کے نام سے بخش دینا یہ لو 500 روپے لے کے جاؤ. خوشبوئے خدا رضا الہی کے نام پر جب دیا جاتا ہے تو انسان کی ترقی عروج پر جاتا ہے, وہ انسان جب اپنے نفس کے کھو دیتا ہے تو یاد ہے کہ اس میں فائدہ کچھ نہیں ہے. ہر معاملات میں آپ کو چاہیے کہ آل محمد کو خوشبو جو پڑھ رہے گھر میں بیٹھے تمہیں چاہیے کہ ہر وہ عمل کرو کہ جس عمل سے ہماری محبت تمہارے دلوں میں جاگ گزری, اور جب ہماری محبت تمہارے دلوں میں جاگ گزرو گے تو ظاہر تم ہمارا مطیع بنو گے, اور جب تمہارے مطیع بن جاؤ گے تمہاری ہر نیک تمنا کیا ہوگا ماشاء اللہ پورا ہی دے وہ. تو آل محمد ہمیشہ ایک شخص تشہیر گھر میں آئیں گے, ایک شخص آیا ہے امام حسین کی خدمت, امام حسین نماز پڑھ رہے, اس نے سوال کیا تو امام نے خزینے دار سے کہا کہ اسے 1000 اشرفی دے.
اس نے 1000 اشرف نکال کے ساحل کو دے دیا. ساحل بیٹا الٹ پلٹ کے دیکھنے لگا ادھر ادھر, تو خزینے دار کہتا ہے کہ ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے تم نے کوئی چیز بیچی ہو جو اس میں کھڑا اور کھوٹا دیکھ رہے ہو. تو ساحل کہتا ہے کیوں نہیں میں نے بیچی ہے, کہا بیچی ہے, کہا میں نے اپنی آبرو بیچی ہے. اس کے مطلب کہ سوال کرنا اپنے آبرو کو اتنی شرم کی بات ہے, جبکہ وہ سوال کس سے کیا ہے, کہا کیوں نہیں میں نے اپنی آبرو بیچی. امام نے فرمایا سچ کہا, کسی 1000 درہم اور 1000 سرفی اور 1000 اور مل لیا. جب لے کے چلنے لگا تو امام نے کہا ادھر قریب آ, یہ 1000 اور لے لو. خوش ہو گیا. امام نے فرمایا سنو, 1000 جو پہلا شرفی تھا وہ تمہارے سوال کا عوض, دوسرا جو 1000 شرفی وہ تمہارے آبرو بیچنے کی عوض, اور تیسرا جو میں نے 1000 شرفی دی وہ اس لیے کہ تم میرے پاس آئے کسی اور کے پاس نہیں گئے. یعنی آل محمد چاہتے ہیں کہ ہمارا گدائی ہمارا فقیر ہمارے در پر آئے. نعرہ حیدری, دکھوں کے در پر دروازے پر ہم کہاں جائیں, جو کل میں جائے چار پیسے کا محتاج ہے ان کے پاس جاؤ. آپ نے پہچانی یہ خزانہ نہیں ہے, مخزن الہی کے دروازے میں کمی ہے, کیا کچھ کمی ہے. ایک نظر کرم ان کا ہو جائے تو کائنات. لا صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کیا ہو جائے, زندگی یہی دیتے ہیں موت. شاید ہو سکتا مرنے والی جو ہے وہ محب اہل بیت تھی, اب محب بہن نہیں تھی کہ بیٹا خود گواہ ہے ماشاء اللہ. نمازی بننا یہ سب ماں کی دعاؤں کا اثر. لا صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے, ماشاء اللہ میرا بیٹا ایکٹر بن جائے. کتنے میرے پاس ٹیلی فون ہے, ارے جاوے جاوے صاحب ذرا سفارش کر دیجیے کہ میرے بھائی کو گیٹ کروانا. جاوید جعفری صاحب ہمارے دوست ہیں, محب سب پوچھے ہیں ترستے ہیں, مگر یہ کہیں تو کیا کہیں گے مولانا, مولانا صاحب ہندو آتے ہیں آپ کے پاس سیکھنے کے لیے اور آپ کہیں گے ان کو ایکٹر سکھا دیے, کام سکھا دیے, نہ سکھا دیے کام سے, ہے کہ نہیں. ہر دیا تو انسان اتنا پھر چکا ہے, فانی قیمتی چیزوں کو بیچ رہا ہے اور فانی چیزوں کو خرید رہا ہے. آخرت کا اسے کوئی ہوش و حواس نہیں ہے کہ مرنے کے بعد کیا ہو, قبر کے حال جو ہے قبر میں کیا ہوتا ہے اوپر میں بتاؤں گا کہ مرنے کے بعد انسان کی حالت کیا ہوتی ہے اور جو دشمن اہل بیت ہوتا ہے اس کی حالت کیا ہوتی ہے. نعرہ سلوات دشمن اہل بیت پر. لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ امام حسن امام حسین تیار جو ہے موسم حج میں حج کے لیے راستے میں جو ہے پیاس محسوس ہوئی, کھاتے کپڑے میں پوچھا ضعیفہ ماں محترم ماں میرے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام ہے, وہی نے کہا میرے پاس کچھ بھی نہیں مگر میرے پاس ایک بکری ہے جس سے دودھ پی کر پیاس ہو جائے گا. اس نے دودھ دوہی دونوں شہزادے اور جہاں جا کر تیار دودھ پیے لیکن دوسری نہیں کہا کچھ کھانے کے لیے انتظام کیجیے. اس نے کہا میرے گھر میں کچھ استری کی بکری ہے مگر میں آپ حضرات کو قسم دیتی ہوں کہ ذبح کر کے اسے گوشت بھون کر کے کھا لیں. بکرے کو ذبح کر دیا گیا, گوشت بھونا گیا, دونوں شہزادے امام حسین امام حسین نے کھایا, عبداللہ نے جابر سیا شہزادی کی شوہر وہ بھی کھائے تھے. تھوڑا آرام کے جب چلنے لگے تھے کہا بوڑھی ماں ہم لوگ مدینے کے رہنے والے تھے, کبھی مدینے آنا تو ملاقات کر لینا. کیسے ملاقات کر لیں جب تک امام خود نہ پہچانوائے, چاہے انسان کتنا ہو پاک ہو پاکیزہ ہو اسے پہچان نہیں سکتا کہ امام وقت ٹکڑا ہے. مدینہ آنا تھا ہم سے ملاقات کر رہے ہیں, ملاقات کرنا جب ہم ملاقات کر رہے ہیں تب تو ملاقات ہوگی, مطلب بوڑھی عورت کیا پہچانے. بہرحال میں جا رہے ہو حضرات وہاں سے چلے گئے, شام کے بعد بوڑھی عورت کے شوہر آئے,
بوڑھی عورت نے اپنے تمام قصے کو بیان کر دیا, کہا خدا کی بندی اب یہ بتاؤ کیا بنا زندگی بدر کیسے ہوگا, وہ ایک بکرے کے دودھ کو تم لوگ زندگی بدر کرتے تم نے کیا دیا, وہ کون لوگ تھے؟ میں نہیں جانتا کون لوگ تھے, بس چہرے سے بڑے خوبصورت تھے, میرا دل بالکل لبانے لگا کہ میں سب کائنات اپنے دے, سکا کائنات تو دے چکی اپنا دے بکرے, ایک بکرے دی ہوئے تم نے دے دیا, رفتہ رفتہ تحت پڑا, زوجہ اور ہسبینڈ ماشاءاللہ پریشان ہو گئے, بھیک مانگنے پر آمادہ ہوئے, بھیک مانگتے مانگتے مدینہ کے گلی میں گھومنے لگے, امام حسن اپنے گھر سے باہر نکلے, فوراً امام کی نظر پڑی اس عورت پر, کہا بوڑھی ماں سلام, سلام کرنے والے کون ہے بھائی, یہ کون ہے, میں تو بھیک مانگنے آئی ہوئی ہوں, سلام, کہا بوڑھی ماں سلام, کہا بیٹے جیتے رہو آپ کون ہیں, پورا قصہ کیا گلا ہے, بوڑھی ماں میں وہی ہوں سمجھا جو آپ کے گھر پر گئے تھے, آپ نے دودھ پلایا تھا, بکرے گوشت بھی کھلایا تھا, آئیے میرے گھر سے, اللہ گھر امام حسن لے گئے, لے جانے کے بعد 1000 اشرفی اور 1000 بکریاں اسے دی, اور پھر کر کہا جاؤ امام حسین کے دروازے پر, امام حسین کے دروازے پر انہوں نے بھی 1000 اشرفی 1000 بکریاں دی, امام نے پھر بھیجا کس کے پاس, عبداللہ ابن جعفر, لگ بھگ انہوں نے بھی کچھ نہ کچھ دیا ہوتا نا تو نہ دیا ہوگا مگر دیا, وہ کیا ہو گئی, مالدار ہو گئی, تو اس سے نتیجہ کیا نکلا, نتیجہ یہ نکلا کہ جو بھی آل محمد کے نام پر خلوص سے دیتا ہے, آل محمد کسی کا احسان نہیں لیتا, آپ کے مال و دولت کو ریٹرن کر دیتا ہے, نعرہ سلوات نعرہ حیدری, آل محمد کسی بشر کا احسان نہیں, ہم ایک بار درود پڑھتے ہیں 10 مرتبہ, اللہ صلی علی اپنے پیسے کو وہاں لگاتا ہے جہاں پر زیادہ سے زیادہ پروفٹ ہے, ہم لوگ پروفٹ وہ 10% کو 15 یہاں تو ایک کا ایک لاکھ دینے کا معنی کر رہا تھا, اگر تم پولیس سے تو کہ 1 لاکھ ہم دے رہے ہیں, مگر آپ کو یہ نظر نہیں آ رہا نا, وہ پیسہ نظر آ کے چاہے وہ ڈوب جائے, میں نے بتا دیا تھا کہ میڈیکل سروسز ہے کیا ہے اس میں وہ آتا ہے ڈاکٹر کہتا ہے 35000 دو, اگر ہارٹ کا بھی شکایت ہوگا تو میں علاج کروں گا, ہم 35000 دے دیے سال کا کچھ بھی نہیں ہوا, 35000 کہاں گیا آپ کا, غائب ہو گیا نا, اللہ کرے کہ اگر 1 روپے بھی 70 صدقہ دو گے تو ہم تمہیں کے 70 قسم کی بلائیں دور کر دیں گے, یا 1 روپے دینے پر ایمان نہیں ہے لیکن 135000 دینے پر ایمان مضبوط ہے, آپ کا نام سلوات ہے, اللہ صلی علی محمد وآل محمد.